रिसर्चर ने याजूज माजूज का कैद खाना ढूंढ लिया। याजूज माजूज का आना क़यामत की 10 बड़ी निशानियों में से एक निशानी है, जिसका जिक्र कुरान और हदीस में मौजूद है। क़यामत से पहले कुछ लोग ऐसे आएंगे जो बहुत ताकतवर और खौफनाक होंगे। इनसे लड़ने की ताकत आम इंसानों में बिल्कुल नहीं होगी। ये जमीन पर जितना भी पानी है सारा पी जाएंगे, हर किस्म और हर तरह का अनाज खा जाएंगे। ये इतने वहशी और खौफनाक और बदसूरत होंगे, ये जमीन पर हर तरफ तबाही मचा देंगे और इंसानों का कत्लो गारत करेंगे। आपने बचपन में ही इस कौम के बारे में सुना होगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं याजूज माजूज की। आज हम आपको ऐसी मालूमात याजूज माजूज की देंगे जो आपने इससे पहले ना सुनी होगी। इसलिए मेहरबानी करके वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरी लाजमी देखें। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से एक गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल ट्रू स्टोरी विद जवार नकवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें और साथ ही बेल आइकन को दबाकर आल पर सेलेक्ट लाजमी कर लें। शुक्रिया। दोस्तों, याजूज माजूज के बारे में अक्सर लोगों का यही ख्याल है कि ये लोग कौन हैं और कहां से आए हैं, तो हम आपको बताते जाएं कि याजूज माजूज हजरत नूह के शजरा नसब में से याफस की औलाद हैं, जिन्हें हजरत जुल्करनैन ने अल्लाह के हुक्म से एक दीवार के पीछे कैद कर दिया, जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में सूरह कहफ और सूरह अल अंबिया में किया है। जुल्करनैन एक ईरानी बादशाह था। जुल्करनैन की सल्तनत पाकिस्तान, अफगानिस्तान और ईरान से यूनान के सालों तक फैली हुई थी। जुल्करनैन के पास बेशुमार दौलत थी। सूरह कहफ में बताया गया है कि जुल्करनैन ने दुनिया के 3 कोनों तक का सफर किया था। इन्होंने मशरक और मगरब के ममालिक को फतह किया और शमाल की जानब सफर शुरू कर दिया। जब हजरत जुल्करनैन ने अपना सफर शमाल की जानब शुरू कर दिया तो आपने सदैन यानी 2 पहाड़ों के दरमियान पहुंचे, जहां आप एक ऐसी कौम से मिले जो याजूज माजूज से बहुत तंग और सताई हुई थी। जब लोगों को हजरत जुल्करनैन की बहादुरी का पता चला कि हजरत जुल्करनैन बहुत अजीम जंगजू हैं, क्यों ना इनसे मदद तलब की जाए। बस इन्होंने हजरत जुल्करनैन से याजूज माजूज की शिकायत की कि हमें इनसे नजात दिला दें, और हजरत जुल्करनैन को बताया कि ये लोग बहार के मौसम में पहाड़ों से हमला आवर होते हैं और सब खेत, दरख्त, फल, यहाँ तक कि सांप, बिच्छू, मगरमच्छ वगैरह हर चीज खा जाते हैं। ये खौफनाक बदसूरत वहशी दरिंदे अपने रास्ते में आने वाली हर चीज को तबाह बर्बाद कर देते हैं। आपसे गुजारिश है कि आप हमें इन दरिंदों से बचा लें। बदले में आप जो चाहेंगे हम आपको देने के लिए तैयार हैं। हज़रत जुल्करनैन ने कहा, मुझे किसी किस्म के मालोजार की ज़रूरत नहीं, मेरे पास अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ है। बस मुझे एक दीवार बनाने के लिए तुम लोगों की मदद चाहिए। सब लोगों ने कहा, हम तैयार हैं। तो सब लोगों ने मिलकर दीवार तामीर करने के लिए बुनियादें खोदना शुरू कर दी। चुनाचे ये दीवार 2 ऊंचे पहाड़ों के दरमियान बनाने का फैसला किया गया। इस दीवार की तामीर सर्दी के मौसम में शुरू की गई, चूँकि इस वक्त याजूज माजूज गारों के बीच में पनाह गजीर थे। हज़रत जुल्करनैन ने इस दीवार को तामीर करते वक्त लोहे और तांबे का इस्तेमाल किया, जो इस तरह से डिज़ाइन की गई कि दूसरी तरफ से इस पर कोई चढ़ न सके। ये दीवार 50 मील लंबी, 29 फीट ऊंची और 10 फीट मोटी तामीर की गई। हदीस में आता है कि याजूज माजूज दिन भर इस दीवार को तोड़ने में लगे रहते हैं। जब इस दीवार का थोड़ा सा हिस्सा बाकी रह जाता है तो वो दरिंदे कहते हैं, चलो अब बस करो, बाकी दीवार कल तोड़ेंगे। लेकिन जब बाकी की दीवार तोड़ने के लिए वो अगले दिन आते हैं तो अल्लाह के हुक्म से अगले दिन वो फिर से दोबारा अपनी शक्ल में मौजूद होती है, जैसे वो पहले मोटी और मजबूत दीवार होती थी। वो फिर से दीवार को तोड़ना शुरू कर देते हैं और जैसे ही थोड़ी सी दीवार टूटने को रह जाती है वो फिर से कहते हैं, चलो अब बस करो, बाकी दीवार कल तोड़ेंगे। लेकिन अगले दिन वो दीवार तोड़ने के लिए दोबारा आते हैं तो फिर वो अल्लाह के हुक्म से दोबारा अपनी हालत में मौजूद होती है, और यूं ऐसे ही वो हर दिन दीवार को तोड़ते जाते हैं। अगले दिन अल्लाह के हुक्म से वो दीवार वही हालत में दोबारा होती है। दरअसल ये दीवार तब ही टूटेगी जब मेरे अल्लाह का हुक्म होगा। क़यामत से पहले एक दिन ऐसा आएगा जब याजूज माजूज दिन भर इस दीवार को तोड़ेंगे और जाते वक्त रात को बोलेंगे, इंशाअल्लाह ये बाकी की दीवार कल तोड़ेंगे,
اور انشاءاللہ کے معجزے سے وہ دیوار توڑنے دوبارہ آئیں گے تو دیوار کا تھوڑا سا حصہ ہی باقی رہ گیا ہوگا جو وہ چھوڑ کے گئے ہوں گے، اور وہ اس حصے کو بآسانی توڑ کر باہر آ جائیں گے۔ حدیث کے مطابق یاجوج ماجوج چوڑے منہ اور موٹے بالوں والے ہوں گے۔ یاجوج ماجوج اس دنیا میں ہر چیز کو تباہ و برباد کر دیں گے۔ ان میں کچھ چیزیں ایسی بھی ہوں گی جنہیں یاجوج ماجوج کے آنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالی اٹھا لے گا۔ اللہ تعالی حضرت جبرائیل کو حکم دے گا کہ یہ چیزیں دنیا سے اٹھا لی جائیں۔ ان میں سے پہلی چیز قرآن مجید ہے جس کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ تعالیٰ نے لیا ہے۔ دوسری چیز جنت سے آیا ہوا پتھر حجر اسود ہے جو کہ خانہ کعبہ میں نصب ہے۔ تیسرا مقام ابراہیم۔ چوتھا حضرت موسیٰ کا تابوت۔ پانچواں جنت سے جاری کی ہوئی 5 نہریں۔ اور آخری چیز دنیا کے تمام علم جنہیں یاجوج ماجوج کے آنے سے پہلے دنیا سے اللہ کے حکم سے اٹھا لیا جائے گا۔ دوستو یاجوج ماجوج تب آئیں گے جب حضرت عیسیٰ کا نزول ہوگا اور حضرت عیسیٰ دجال کو قتل کر چکے ہوں گے، جس کا ذکر صحیح مسلم میں بھی آتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ کو حکم دیں گے کہ تمام مسلمانوں کو کوہ طور پر لے جائیں، اور اس دنیا میں ایسی مخلوق آنے والی ہے جو سب کچھ تباہ و برباد کر دے گی۔ وہ دنیا کی آبادی کے لحاظ سے 10 گنا زیادہ ہوں گے، ہر طرف تباہی مچا دیں گے۔ ان میں سے کچھ لوگ بحیرہ طبریہ سے گزریں گے جو اس وقت اسرائیل میں موجود ہے، اور اس جھیل کا سارا پانی پی کر اسے سوکھا کر دیں گے، اور جو باقی لوگ وہاں سے گزریں گے وہ اس جھیل کو دیکھ کر کہیں گے ایسا لگتا ہے اس جھیل میں کبھی پانی موجود ہی نہیں تھا۔ یہ درندے اتنی بڑی تعداد میں ہوں گے کہ کچھ ہی دنوں میں موجود ہر چیز کو ختم کر چکے ہوں گے۔ کوئی چیز یا کوئی بھی انسان باقی نہ رہے گا، لیکن پھر بھی ان کی ہوس ختم نہ ہوگی، اور یہ کہیں گے کہ دنیا والوں کو تو ختم کر دیا ہے، اب آسمان والوں کی باری ہے۔ اتنا کہنے کے بعد یہ درندے اپنے تیر آسمان والوں کی طرف برسائیں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے وہ تیر دوبارہ زمین کی طرف آن گریں گے، اور ان تیروں پر خون لگا ہوگا۔ اسی دوران حضرت عیسیٰ اللہ کے آگے دعا کریں گے کہ یا اللہ انہیں نیست و نابود کر دے، اور اللہ کے حکم سے یاجوج ماجوج درندوں کی گردنوں میں ایک کیڑا پیدا کر دیا جائے گا جس سے یاجوج ماجوج کی موت واقع ہو جائے گی۔ پھر حضرت عیسیٰ کوہ طور سے اتریں گے اور وہ دیکھیں گے کہ پوری زمین ان کی لاشوں سے بھری پڑی ہے۔ ان لاشوں کی وجہ سے بہت زیادہ بدبو ہوگی، ان کی تعداد اتنی زیادہ اور وسیع ہوگی کہ زمین کا تھوڑا سا حصہ بھی نظر نہیں آئے گا۔ بدبو اور لاشوں کو ٹھکانے لگانا یقیناً ناممکن ہوگا۔ پھر حضرت عیسیٰ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ ایسے پرندے بھیجے گا جو ان کی لاشوں کو اٹھا کر اپنے ساتھ لے جائیں گے، جہاں انہیں دردناک عذاب دیا جائے گا۔ جس طرح وہ زمین پر زیادتی، قتل و غارت اور چیزوں کو تباہ کرتے رہے ہیں، اس کا انہیں دردناک عذاب دیا جائے گا۔ یاجوج ماجوج کے ختم ہو جانے کے بعد دنیا میں بہت زیادہ بارش ہوگی، جس کی وجہ سے ساری گندگی صاف ہو جائے گی، اور زمین کو اللہ حکم دے گا کہ اناج اگاؤ۔ پوری دنیا کی رونقیں دوبارہ بحال ہو جائیں گی، دنیا میں ہر طرف خوشحالی ہوگی۔ کچھ ریسرچر نے قرآن مجید اور احادیث مبارک کو مد نظر رکھتے ہوئے یاجوج ماجوج کی دیوار کو ڈھونڈنے کا فیصلہ کیا۔ یہ جگہ کرگستان میں موجود ہے، جہاں زیادہ تر پہاڑی علاقہ جو برف باری سے ڈھکا ہوا ہے۔ مصر کے کچھ ریسرچر نے وہاں جانے کا ارادہ کیا، لیکن راستہ بہت تکلیف دہ اور کٹھن تھا۔ وہاں تک پہنچتے پہنچتے کچھ لوگ ٹھنڈ کے باعث اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ جو لوگ بچ گئے تو انہوں نے اس دیوار کا بہت غور سے جائزہ لیا، اور انہوں نے کہا یہ دیوار تو ایسے معلوم ہوتی ہے جیسے یہ دیوار انسانوں نے بنائی ہو، جو بالکل سیدھی اور بہت زیادہ برف سے ڈھکی ہوئی تھی۔ اس دیوار کے نزدیک سے لوہے اور میٹل سے بنے ہوئے پیس ملے ہیں جو حضرت ذوالقرنین نے اس دیوار کو تعمیر کرتے وقت استعمال کیے تھے۔ اس علاقے کے ارد گرد یا دور دور کوئی بھی بستی آباد نہیں تھی۔ دوستو غور کی بات تو یہ ہے کہ اتنے ویران علاقے میں بلا لوہے کی دیوار بنانے میں کسی کو کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ جب میٹل ڈیٹیکٹر سے اس دیوار کو چیک کیا گیا تو اس کے نتیجے میں معلوم ہوا کہ یہ ساری دیوار میٹل ڈیٹیکٹر سے بنی ہوئی ہے جو کئی ہزار سال پرانی لگ رہی تھی۔ یہ بھی ہو سکتا ہے اس دیوار کے پیچھے خفیہ دروازے موجود ہوں جن کا کسی کو معلوم نہیں کہ وہ کہاں پر جاتے ہیں۔ یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے ان خفیہ راستوں میں ہی قومیں یاجوج ماجوج موجود ہو، اور قیامت سے پہلے ہی
اللہ کے حکم سے ظاہر ہو۔ ان ریسرچر کا دعویٰ ہے کہ یہ دیوار وہی ہے جو حضرت ذوالقرنین نے تعمیر کروائی تھی، لیکن حقیقت کیا ہے اس کا علم تو صرف اللہ اور اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری دجال اور اس فتنے سے حفاظت فرمائے، آمین۔